अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुश आमदीद। हादा नूरुल मुस्तफ़ा, किस्त नंबर 10। अंदरून लाहौर की एक गली में मौजूद इस घर में उतरी सुबह आज कुछ अलग सी थी। सूरज की किरणें ज़मीन पर गिरती नक्श बना रही थी। नाश्ते की खुशबू पूरे घर में फैली थी। सतूना वाले बरामदे से गुजरते हुए किचन में झांको तो वहाँ मौजूद लड़की के चेहरे पर मुस्कुराहट थी। हमना मुस्कुराते हुए पराठे बनाने में मसरूफ थी। दुपट्टा कंधों के बजाय सर पे मौजूद था और वजह वो आवाज़ थी जो बरामदे में मौजूद टीवी से आ रही थी। किचन के दूसरी जाने मौजूद एक कमरे में बिस्तर में दुबकी हाफा को समसाई थी। यकदम उसने अपनी आंखें खोली और घड़ी की जानिब एक नज़र डाली। वो आज देर तक सोती रही थी। एक हाथ से दुपट्टा सर पर ओढ़ते हुए उसने सुकून से आंखें मूंद ली। वो आवाज़ इसके अंदर तक सुकून भरती जा रही थी। अल्लाह आसमानों और ज़मीन का नूर है। उसके नूर की मिसाल ऐसी है कि गोया एक ताक है जिसमें एक चिराग है और चिराग एक कंदील में है और कंदील ऐसी साफ शफाफ है कि गोया मोती सा चमकता हुआ तारा है। इसमें एक मुबारक दरख्त का तेल जलाया जाता है, यानी जैतून का, कि ना मशरिक की तरफ है ना मगरिब की तरफ। ऐसा मालूम होता है कि इसका तेल ख्वाह आग उसे ना भी छुए जलने को तैयार है। बड़ी रोशनी पर रोशनी हो रही है। अल्लाह अपने नूर से जिसको चाहता है सीधी राह दिखाता है और अल्लाह जो मिसालें बयान फरमाता है तो लोगों को समझाने के लिए, और अल्लाह हर चीज़ से वाकिफ़ है। वो कंदील इन घरों में है जिनके बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कि बुलंद किए जाएं और वहाँ अल्लाह के नाम का जिक्र किया जाए। आवाज़ खामोश हो गई और एक सकूत सा छा गया। वो मुस्कुराते हुए उठी, बिस्तर समेटा और फ्रेश होने चल दी। कुछ देर बाद उसके कदम किचन की जानिब बढ़ रहे थे। वो किचन में दाखिल हुई तो हमना चूल्हे के आगे खड़ी थी। उसके चेहरे पर मुस्कुराहट देखकर वो मुस्कुरा उठी। अस्सलाम वालेकुम, सॉरी मुझे देर हो गई। दीवार पर मौजूद रोशनदान से सूरज की रोशनी अंदर झांक रही थी। वालेकुम सलाम, कुछ नहीं होता। हादी और बाबा नाश्ता करके जा चुके हैं और दादू भी नाश्ता कर चुकी हैं। मैं अब अपना और तुम्हारा ही बना रही हूँ। वो उसे पकड़ते हुए कुर्सी के पास ले और दोनों कंधों पर जोर डालते हुए उसे बिठा दिया। तुम आराम से बैठ जाओ। हाफा सर झटक के हंस दी। तुम खीर बना रही हो? खीर की खुशबू पूरे घर में फैली हुई थी। हमना ने इस बात में सर हिलाया। हाँ, फूफो ने बताया था कि हातिम को खीर बहुत पसंद है। हमना हातिम का शुक्रिया अदा करना चाहती थी। उसकी बात पर हाफा की मुस्कुराहट थमी थी। खीर से वाबस्ता कोई याद तस्वीर के पर्दे पर छाई थी। हाफा को लगा कि हमना अपने रिश्ते को कबूल कर रही थी। वो फीका सा हंसी, गहरा सा सांस भरकर उसने कुर्सी से टेक लगा दी। तुम्हें पता है, बहुत जल्द मुझे बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। चूल्हा बंद करके वो पलटी तो हाफा ने अबरू सकेड़ कर उसे देखा। कौन सी खुशखबरी? बहुत जल्द पता चल जाएगा। तुम्हें एक बात बताऊं? उसने दरवाजे से बाहर सर निकालकर इधर और उधर फिर अंदर की जानिब देखा। हातिम किसी से मोहब्बत करता है। उसने अपनी आवाज़ को हद दर्जा मध्यम रखा। तुम्हें कैसे पता? उसके हलक में कांटे उगने लगे। हमना को पता लग गया। फर्जी कॉलर झाड़ते हुए वो पीछे हटी और प्याले में खीर डालकर हाफा के आगे रख दी। अबरू उठाकर खाने का इशारा किया। चेक करो कैसी बनी है। हाफा ने चम्मच भरते हुए खीर पर फूंक मारी। अच्छी बनी है। हमना ने इस बात में सर हिलाया और उसके आगे मौजूद मेज़ पर नाश्ता रखा और ख़ुद भी कुर्सी खींचती उसके सामने बैठ गई। हमना, नाश्ता के दौरान हाफा ने उसे पुकारा। हमना अबरू उठाए उससे देखने लगी। रोशनदान से अंदर दाखिल होती धूप शिद्दत पकड़ रही थी। तुमने आगे पढ़ाई क्यों नहीं जारी रखी? हमना का मुंह तक को जाता हुआ हाथ थमा और उसने ज़रा बदमज़गी से नवाला प्लेट में रखा। मुझे पढ़ने वढ़ने का शौक़ नहीं है हाफा, और वैसे भी पापा ने मुझे नहीं पढ़ने देना था। हाफा ने समझते हुए इस बात में सर हिलाया। तुम आगे पढ़ना चाहती हो? उसके मुबहिम सवाल पर हमना ने चौंक कर उसे देखा। वो क्यों पढ़ना चाहेगी? बिल्कुल भी नहीं। इतनी मुश्किल से 12वीं के पर्चे दिए हैं। अब मुझ में आगे पढ़ने की हिम्मत नहीं। तुम पढ़ लो, यही बहुत है। हाफा लंबा सांस भरती रह गई। जब वही पढ़ना नहीं चाहती तो हाफा बेचारी अकेली क्या करती? हाफा ने उसे मजबूर करना मुनासिब न समझा। फीकी पड़ती सुबह में वो अदालत की राहतरी में चलता किसी से बात करता मसरूफ़ नज़र आता था। सफ़ेद शर्ट के साथ स्याह पैंट कोट पहने, गले की गिर्द स्याह टाई बांधे वो संजीदा लग रहा था। स्याह चमचमाते जूतों की धमक राहतारी की गहमा गहमी में गुम हो रही थी।
اس کے پیچھے موجود ادھیڑ عمر رضا امجد کو اس نے اپنی رفتار ملانے میں مشکل پیش آ رہی تھی۔ اس کا سانس تقریباً پھول چکا تھا۔ یکدم اپنے سے کچھ فاصلے پر موجود حمزہ شاہ کو رکتا دیکھ کر اس نے شکر کا سانس بھرا۔ وہ حمزہ کے پیچھے سے نکلا تو اس کے رکنے کی وجہ معلوم ہوئی۔ حمزہ کے سامنے تیمور کھڑا تھا، جبکہ حمزہ اسے اسپاٹ نظروں سے گھور رہا تھا۔ ان کے ارد گرد سے لوگ گزرتے جا رہے تھے۔ حمزہ نے گردن موڑ کر رضا امجد کو دیکھا۔ میں آپ سے بعد میں بات کرتا ہوں، ابھی آپ جا سکتے ہیں۔ اسپاٹ لہجے میں بولتے ہوئے اس نے باہر کی جانب قدم بڑھائے، جبکہ تیمور اس کے پیچھے لپکا تھا۔ وہ اس اسپاٹ چہرے کے ساتھ گاڑی کا پچھلا دروازہ کھول کر پیسنجر سیٹ پر آ بیٹھا۔ چند لمحوں بعد تیمور نے گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی۔ حضور، آپ سے ملنے ایک عورت آئی تھی۔ اسے حمزہ کا جواب معلوم تھا۔ باہر کے بھاگتے ہوئے منظر سے نظر ہٹا کر حمزہ نے بیک ویو مرر میں اسے دیکھا اور پھر اپنے ابرو اکٹھے کیے۔ کیوں آئی تھی؟ تیمور کے گڑبڑا کر دیکھنے پر اس نے دوبارہ اپنا رخ موڑ لیا۔ اس کے شوہر کا قتل ہو گیا ہے، بیچاری غریب تھی، آپ سے مدد مانگنے آئی تھی۔ اس کی بات سن کر حمزہ کا دل کیا کہ وہ کہا لگا اٹھے۔ مدد؟ وہ بھی حمزہ شاہ سے؟ کیا اس نے کبھی حمزہ شاہ کے بارے میں سنا نہیں تھا؟ کیا اسے مدد مانگنے کے لیے پورے شہر میں صرف حمزہ شاہ ملا تھا؟ وہ ہنستے ہوئے کہہ رہا تھا۔ تیمور نے فقط ایک درہم بڑی نگاہ حمزہ پر ڈالی۔ اسے کبھی کبھی حمزہ پر ترس آتا تھا۔ وہ قابل رحم تو ہرگز نہیں تھا، پھر کیوں؟ اس سے اچھائی ہی کرنے کا دل کرتا تھا۔ طلحہ ایوان نے قتل کیا ہے، سڑک کا موڑ کاٹتے ہوئے اس نے انکشاف کیا۔ حمزہ فوراً سیدھا ہو کر بیٹھا۔ تیمور مرر میں دیکھتے ہوئے ہلکا سا مسکرایا۔ اس کے حضور کے چہرے پر پرسوچ بادل چھائے تھے۔ اس عورت کا نمبر وغیرہ لیا؟ چند لمحوں بعد گاڑی کی خاموشی نے حمزہ کی آواز سنی تھی۔ جی لیا ہے۔ آپ نے کیا فیصلہ کیا؟ چونکہ وہ ابھی اس کا جواب جانتا تھا، اس لیے لہجے میں اطمینان تھا۔ میں اس کیس کو پلیٹ کروں گا، میری اور اس خاتون کی میٹنگ فکس کرواؤ۔ تیمور نے اپنا سر اس بات میں ہلایا۔ اب وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ کیا اسے حمزہ کو بتا دینا چاہیے؟ بتا ہی دیتا ہوں، ورنہ بعد میں مجھ سے ناراض ہو جائیں گے۔ حضور؟ تیمور نے اس کا ہنکارا سنا۔ وہ میڈم نے اپنے اکاؤنٹ سے 1 کروڑ رقم کسی دوسرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کروائی ہے۔ اس کی بات پر حمزہ کا دماغ پھک سے اڑا۔ حبور نے؟ اس نے بمشکل اپنے تاثرات کو سنبھالتے ہوئے تیمور کو دیکھا۔ تیمور کا سر اس بات میں ہلتا دیکھ کر حمزہ نے اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرا۔ ریلیکس حمزہ، ریلیکس۔ وہ شاپنگ کرنے گئی تھی یا اس نے کوئی نئی گاڑی خریدی ہے؟ تیمور نے نفی میں سر ہلایا۔ یہ لڑکی سدھرتی کیوں نہیں ہے؟ وہ زیر لب بڑبڑایا۔ جلدی چلاؤ تیمور۔ وہ بیزاریت سے بولا تو تیمور نے گاڑی کی سپیڈ بڑھا دی۔ حمزہ حویلی میں حبور کو ڈھونڈ رہا تھا۔ لاؤنج میں داخل ہوتے حمزہ کے قدم تھمے۔ سامنے صوفے پر بیٹھی عائشہ کوئی شو دیکھ رہی تھی۔ اسے دیکھ کر عائشہ نے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، حبور کہاں ہے؟ اس کے بگڑے تاثرات دیکھتے عائشہ نے دل ہی دل میں حبور کے لیے دعا مانگی تھی۔ کچن میں۔ پوری بات سنے بغیر وہ لاؤنج کے درمیان میں بنی 3 سیڑھیاں پھلانگتا سامنے موجود راہداری میں داخل ہو گیا۔ عائشہ سر چھٹک کر پھر سے شو کی جانب متوجہ ہو چکی تھی۔ حمزہ راہداری کو عبور کرتا کچن کی جانب بڑھ رہا تھا۔ چند قدموں کی دوری پر موجود کچن سے حبور اور بشرا بی کی باتوں کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ ایک دم آواز تھمی کیونکہ اندر موجود نفوس اس کے قدموں کی چاپ سن چکے تھے۔ وہ دروازے سے اندر داخل ہوا تو سلیب پر ٹانگیں لٹکائے بیٹھی حبور اس کی جانب دیکھتی جوس کے گھونٹ بھر رہی تھی۔ آؤ حمزہ بیٹا۔ اسے دروازے میں استدادہ دیکھ کر بشرا بی بولی تو وہ آگے بڑھا۔ بشرا بی، مجھے حبور سے بات کرنی ہے، آپ باہر جائیں۔ اس کے اسپاٹ لہجے پر حبور کے ابرو سکڑ گئے۔ اس نے ایک قدر غصے سے حمزہ کی جانب دیکھا۔ بشرا بی سر ہلاتے ہوئے باہر کی جانب بڑھ گئی۔ ان کے جانے کے بعد حمزہ حبور کی جانب بڑھا جو ٹانگیں چھلدا رہی تھی۔ حبور، تمہارے اکاؤنٹ سے 1 کروڑ رقم کسی دوسرے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کی گئی ہے، کیا میں وجہ پوچھ سکتا ہوں کہ تم نے ایسا کیوں کیا؟ حبور کی ٹانگیں تھمی اور ذرا تیش کے عالم میں حمزہ کی جانب دیکھا جو سینے پر بازو پھیلائے اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ نہیں، یک لفظی جواب پر حمزہ نے اپنے جبڑے بھینچ لیے اور آگے بڑھ کر اسے بازو سے پکڑ کر سیدھا کھڑا کیا۔ اس لڑکی کو دیکھ کر اس کا پارا ہائی ہو جاتا تھا۔ حبور اس ارتداد کے لیے تیار نہیں تھی، اس لیے ڈگمگا گئی۔ میں اگر آرام سے بات کر رہا تھا تو تمہیں بھی چاہیے تھا کہ تم بھی آرام سے جواب دیتی۔ وہ حبور کا بازو دبوچے کھڑا تھا۔ حبور اپنا بازو چھڑوانے کی کوشش کر رہی تھی۔ آنکھیں برداشت کے باعث سرخ پڑنے لگیں۔ تمہیں مجھ سے سوال کرنے کا کوئی حق نہیں ہے حمزہ، میں تمہارا دیا ہوا نہیں کھاتی۔
الحمدللہ میرا باپ بھی زندہ ہے۔ تکلیف سے سرخ ہوتے چہرے کے ساتھ وہ اس کے منہ پر دھاڑی تھی۔ اپنے دوسرے ہاتھ کے ناخن اس کے ہاتھ میں گاڑتے ہوئے اس نے حمزہ کی گرفت کو کمزور کر دیا۔ اسی لمحے اس نے جھٹکے سے اپنا بازو حمزہ کے آہنی شکنجے سے آزاد کروایا۔ وہ روئی نہیں تھی، اس کی آنکھیں اس کے آنسوؤں کو قید کر گئی تھی۔ اس نے بمشکل اپنے ہاتھ کو حمزہ کے چہرے پر نشان چھوڑنے سے روکا۔ آئندہ حمزہ مجھے چھونے کی کوشش مت کرنا اور مجھ سے دور قدم کے فاصلے پر کھڑے ہو کر بات کیا کرو۔ میں تمہاری سردارنی نہیں ہوں، وہ چیخی تھی۔ اس کی آواز اس قدر بلند تھی کہ لاؤنج میں بیٹھی عائشہ چونک اٹھی۔ حمزہ اس کی بات پہ بے ساختہ پیچھے ہوا تھا۔ آئندہ مجھ پر تشدد کرنے کی کوشش کی تو تمہاری سردارنی کو تمہارے کالے کارنامے بتانے میں بالکل دیر نہیں کروں گی، اور مجھے یہ کہنے کی ضرورت تو نہیں ہے کہ وہ مجھ پر اعتبار کرتی ہے۔ وہ کافی حد تک سنبھل چکی تھی۔ حمزہ اپنے تاثرات چھپائے اسے دیکھ رہا تھا۔ میرے ہی گھر میں مجھے دھمکایا مت کرو، اور اگلی دفعہ مجھ سے بات کرنے سے پہلے سوچ سمجھ کر آنا کہ میں حبور سجاد شاہ حافہ نعیم کی بیسٹ فرینڈ ہوں، اور میں صرف وہی کام کروں گی جو اس کے لیے بہتر ہوگا۔ وہ اسے شعلہ بار نگاہوں سے دیکھتی ہوئی دروازے کی جانب بڑھی، یکدم کسی خیال کے تحت رکی اور ہلکی سی گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ مجھ سے کسی مدد کی توقع مت کرنا، کیونکہ اب میں تمہیں معاف نہیں کروں گی۔ تم پچھتاؤ گے حمزہ، سنجیدگی سے کہتے ہوئے وہ باہر نکل گئی۔ پیچھے موجود حمزہ بے بسی سے ٹہل رہا تھا۔ اس کے اور حبور کے درمیان معاملات خراب ہوتے جا رہے تھے۔ وہ حبور کے معاملے میں نہ جانے کیوں اپنا آپ کھونے لگتا تھا۔ شٹ اپ حذیفہ، یہ تم نے مجھے کس مصیبت میں پھنسا دیا۔ اسٹاف روم میں اس وقت صرف وہی دونوں موجود تھے اور حذیفہ کی ہنسی نہیں تھم رہی تھی۔ حائد اسے نظر انداز کرتا پینڈولم کی طرح گھومنے لگا، دائیں سے بائیں، بائیں سے دائیں، جبکہ حذیفہ ہنستا جا رہا تھا۔ اگر تو اب چپ نہ ہوا نا تو میں نے تیرے 2-3 دانت توڑ دینے ہیں۔ پھر ٹوٹی بتیسی کیسے لگے گی؟ حذیفہ کو خوشی بھی ہو رہی تھی کہ وہ واپس سے پرانے حائد کی طرح باتیں کرنے لگ گیا تھا۔ یکدم حائد کو اپنی جانب آتا دیکھ کر اس نے بمشکل اپنی مسکراہٹ روکی۔ چل شاباش، تو نے مصیبت میں ڈالا ہے نا، تو ہی نکالے گا، اٹھ اور ڈین کو منع کر کیا۔ وہ سب بازو سے پکڑتا باہر لے کر جانے کی کوشش کرنے لگا، جبکہ حذیفہ کرسی کو پکڑے کھڑا تھا۔ کیا مسئلہ ہے یار؟ وہ بیزاریت سے کرسی پر بیٹھا۔ حذیفہ بھی اس کے پاس ہی بیٹھا تھا۔ وہی تو میں بھی جاننا چاہتا ہوں کہ آخر مسئلہ کیا ہے حائد؟ صرف ٹرائل سے تو لینے ہیں۔ یونیورسٹی میں ایک سنگنگ کمپٹیشن ہونے والا تھا اور حذیفہ نے ڈین کے سامنے ہی حائد کی سنگنگ کی اتنی تعریفیں کی تھی کہ ڈین نے ٹرائلز کی ذمہ داری حائد کو سونپ ڈالی، اور اب حائد کا دل کر رہا تھا وہ حذیفہ کی 2-3 ہڈیاں توڑ ڈالے۔ میں یہاں سنگنگ کرنے نہیں آیا یار، تجھے آخر ضرورت کیا تھی میری تعریفیں کرنے کی؟ حائد میرے یار، سنگنگ تو تیرا جنون ہے، تو جہاں بھی جائے گا یہ تیرا پیچھا نہیں چھوڑنے والی، اور صرف ٹرائلز ہی تو لینے ہیں۔ تو پانی پی اور آرام سے سوچ۔ ایک ہاتھ سے اس کا کندھا تھپکتے ہوئے اس نے پانی کا گلاس حائد کو پکڑایا۔ پانی پینے کے بعد اس نے کرسی سے ٹیک لگا کر اپنی آنکھیں موند لی۔ وہ ڈین کو انکار نہیں کرنا چاہتا تھا، مگر ٹرائلز؟ کیا مصیبت ہے یار، کوفت سے سوچتے ہوئے وہ سیدھا ہوا۔ یہ دوستی مصیبت میں کیوں پھنساتے ہیں؟ اب اگر اس نے منع کیا تو حذیفہ کی بھی انسلٹ ہوگی۔ اوکے ٹھیک ہے، کب لینے ہیں؟ حذیفہ مسکرا اٹھا۔ چلو شکر ہے، وہ مانا تو صحیح۔ میں نے تمہیں لوکیشن اور ٹائم ٹیکسٹ کر دیا، تم ٹائم سے چلے جانا۔ کچھ باتیں کرنے کے بعد وہ دونوں کلاس رومز کی جانب بڑھ گئے۔ حافہ گراؤنڈ میں بیٹھی آسمان کو دیکھ رہی تھی، نیلے آسمان پر تیرتے سفید بادل۔ کیا آسمان سے بہتر سامنے کوئی ہو سکتا ہے؟ اسی دم حبور اس کے ساتھ آ بیٹھی۔ آن کی آن میں حافہ نے گردن موڑ کر اسے دیکھا۔ حبور کے چہرے پر پرجوش تاثرات چھائے تھے۔ حافہ نے ابرو اٹھا کر سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا، جس پر حبور نے ادھر ادھر دیکھ کر کسی کے پاس نہ ہونے کی تسلی کی اور اس کی جانب ہلکا سا جھکی۔ آج سنگنگ کمپٹیشن کے ٹرائلز ہونے ہیں۔ اس کے مدھم لہجے پر حافہ نے لمبا سانس بھرتے ہوئے اسے دیکھا۔ کیا تم پارٹیسپیٹ کرنا چاہتی ہو؟ حبور نے بدمزگی سے اس کی جانب دیکھا۔ سنگنگ؟ اور وہ کہیں کر ہی نہ لے۔ اگر میری آواز اچھی ہوتی تو میں یہاں بیٹھی ہوتی۔ میرے پاس ایک اور خبر ہے۔ کیا؟ کھڑوس یہ ٹرائلز لے رہے ہیں؟ حافہ کو اس کی بات پر حیرت ہوئی۔ حائد سنگنگ کی ٹرائلز لے رہا تھا؟ خیر، تو میں کہہ رہی تھی کہ ہم بھی چلیں۔ حافہ کو خاموش دیکھ کر اس نے اپنا مدعا پیش کیا۔ وہ حائد کی سنگنگ سننا چاہتی تھی۔ ہم کیوں جائیں گے؟ وہ دوبارہ آسمان کی جانب متوجہ ہو گئی۔ کھڑوس کی سنگنگ سنیں گے نا، ابھی تھوڑی دیر میں کیمسٹری لیب میں ٹرائلز ہونے والے۔ پلیز حافہ چلے نا۔ اس کی التجا پر حافہ اسے دیکھتے رہ گئی۔
क्या हमें वहाँ जाने की इजाज़त है? हाफा के सवाल पर हबूर ने अपनी आंखें मींची और फिर एक आंख खोलकर हाफा को देखा, जो तने हुए उबरू लिए उसे तक रही थी। नहीं। फिर मोहतरमा आप कैसे जाना चाहती हैं? अब की बार उसके लहजे में तंज का अंसर मौजूद था। हम कहेंगे कि हम भी ट्रायल्स देने आए और फिर क्रूज का गाना सुनकर वहां से निकल आएंगे। उसने गर्दन ठलकाकर अपनी आंखें पटपटाई, जिस पर हाफा ने अपना सर झटक दिया। तुम्हें ये सारी बातें कैसे मालूम हुई? हबूर सीधी हो बैठी। आप भूल रही हैं हाफा मोहतरमा कि आपकी दोस्त क्लास की GR है। अब अगर तुमने मुझे मना किया तो मैं तुमसे बात नहीं करूंगी। इसकी धमकी पर हाफा लंबा सांस भरते हुए खड़ी हो गई। ब्लैकमेलर। चलो, हबूर ने पुरजोश अंदाज में इसका हाथ पकड़ लिया। अब वो दोनों बातें करते हुए केमिस्ट्री लैब की जानिब बढ़ रही थीं, जहाँ एक नया किस्सा इनका मुंतजर था। हजूर, अपने चैम्बर में बैठा हमजा वकीलों के मखसूस हुलिये में मौजूद था। ब्लैक कॉफ़ी से भरे कप को हाथ में पकड़े उसने सामने खड़े तैमूर को देखा। कड़वी काफ़ी मजीद बदमज़गी लगी। मुझे हजूर मत कहा करो, मैं तुम्हारा बॉस हूँ। श्याम माया को अंदर उतारते हुए सर्द लहजे में बोला। जो हुक्म हजूर। रवानी में उसके मुंह से फिर हजूर निकल गया। हमजा ने नागवारी से अपना सर झटका। आइंदा तुमने मुझे हजूर कहा तो अपने लिए किसी नई नौकरी का इंतजाम कर लेना। तैमूर ने दुखी नज़रों से हमजा की जानिब देखा। हमजा को मालूम था कि अब तैमूर उसे हजूर नहीं कहेगा। बॉस, आप मुझसे नाराज हैं? अब की बार इसका लहजा फीका सा था। हमजा ने कप मेज पर रखा और दोनों कोहनियों को मेज पर रखे। दोनों हाथों की उंगलियों को बाहम पेवस्त करके अपना चेहरा इन पर टिका दिया। आंखों में अजीब सा तासुर था, यूं जैसे मुकाबिल को जला देना चाहता हो। जिस लड़की के एहतराम की वजह से मैंने उसे नहीं देखा, तुम बिना झिझके इस लड़की की शक्ल देख चुके हो और चाहते हो कि मैं तुम्हें हार पहनाऊं। इसका लहजा सख्त न था मगर बर्फ सा सर्द था। ऐसा सर्द कि तैमूर का दिल एक लम्हे के लिए कपकपा उठा। मगर एक मिनट, हमजा को समझने में गलती हुई थी। उसने डरते हुए अपना सर उठाया। हजूर। हमजा की सर्द नजरें इसके वजूद के आर पार हो रही थी। बॉस, आपने वो तस्वीर नहीं देखी? वो ज़रा मोहतात लहजे में बात कर रहा था। इसके बॉस का दिमाग कब घूम जाए उसे क्या मालूम। नहीं, स्पार्ट लहजा। तैमूर ने एक ठंडी सांस भरी। वो बॉस, मैंने इनका चेहरा नहीं देखा। वो तस्वीर में भी नकाब में थी। हमजा की आंखों का तासुर नरम हो गया। वो सीधा हो बैठा। यूं लगा जैसे उसे कोई नवीद सुना दी गई हो। लब मुस्कुराहट में ढल गया और वो उठा। वो अब तैमूर की जानिब बढ़ रहा था। उसके अगले कदम पर तैमूर धक से रह गया। हमजा शाह उसके गिर्द बाजुओं का हिसार बनाए खड़ा था। उसके दिल की धड़कन की रफ्तार तैमूर को महसूस हो रही थी। उसके चेहरे पर भी मुस्कान छाई और हमजा के गिर्द अपने बाजू फैला दिए। हमजा आंखें बंद किए खड़ा था, फिर वाइस्तगी से पीछे हटे। तैमूर को यकीन आया कि ये वही हमजा था जो कुछ देर पहले उसे नौकरी से निकालने की धमकी दे रहा था। तैमूर ने अपनी आंखों का नम कोना साफ किया। उसे हमजा इतना अच्छा कभी नहीं लगा था, मगर उसे हमजा हमेशा से ही अजीज था। इतना अजीज कि वो उसके लिए अपनी जान भी दे सकता था। अब तुम जाओ, मुझे ज़रूरी काम है। इसकी नज़रें उस दराज की जानिब उठी, मगर तैमूर वहीं खड़ा रहा। उसे हमजा से कुछ पूछना था। बॉस, गुस्ताखी माफ़, मगर मैं एक सवाल करना चाहता हूँ। हमजा लंबा सांस भरते हुए सोफे पर आ बैठा। वो तैमूर को एक सवाल करने की इजाज़त तो दे सकता था। वो कौन है? इशारों के नाइयों में पूछा गया। हमजा ने सर उठाकर उसे देखा, फिर अपने पास सोफे पर बैठने का इशारा किया। तैमूर तज़ब्ज़ुब का शिकार था। इधर बैठो। उसे ना बैठते देखकर वो हुक्मिया लहजे में बोला। ये तैमूर बिगड़ता जा रहा था। तैमूर उससे ज़रा फासले पर बैठ गया। तो क्या तुम्हें किसी से मोहब्बत हुई? मेज़ पर मौजूद लाइटर को उठाते उसने इस्तफसार किया। तैमूर की नज़रें इसके हाथों पर जमी हुई थी। हुई थी, अफसरदा लहजा, जैसे किसी को बरसों बाद कोई सामे मिला हो। लाइटर के शोले को जलाते बुझाते हुए हमजा के चेहरे पर हैरत छाई। फिर मिल गई? गर्दन मोड़कर हमजा ने तैमूर के झुके सर को देखा। नहीं, मैंने उसे छोड़ दिया। खाली से लहजे पर हमजा मुकम्मल उसकी जानिब मुड़ा। वो चौंका था। तुमने अपनी मोहब्बत छोड़ दी? मगर क्यों? तैमूर ने अपना सर उठाकर हमजा की आंखों में देखा। तैमूर की निगाहों में जवाब था, मगर हमजा न पढ़ पाया। वो किसी और से मोहब्बत करती थी हजूर। वो रो देने को था। हमजा साकत सा इसका चेहरा देखता रहा। उसे लगा था कि उसके सारे अल्फाज गुम हो गए, सारे दलाइल खो गए।
तैमूर अपनी मोहब्बत को इस वजह से छोड़ चुका था क्योंकि वो किसी और से मोहब्बत करती थी। ऐसा कैसे हो सकता है? कोई इस कदर आला ज़र्फ कैसे हो सकता है? तो इसके महबूब को मार देते, वो बमुश्किल बोल पाया। तैमूर अपने आंसू साफ करता उठ खड़ा हुआ। बॉस, ये मोहब्बतों की बातें हैं, आप नहीं समझेंगे। फिक्र ना करें, अभी आपको मोहब्बत नहीं हुई, मगर बहुत जल्द हो जाएगी। आप पर भी ये राज अफशां होगा। वह बहुत अजीब से लहजे में कहता हुआ बाहर जाने लगा। मगर बता कर जाओ, तुमने उसकी मोहब्बत को क्यों नहीं मारा? दरवाजे से बाहर कदम रखता तैमूर थमा। वह चंद लम्हे सर झुकाए खड़ा रहा और फिर जब बोला तो लहजे की उदासी ने कमरे की हर चीज़ को अफसुर्दा कर दिया। इसका दिल तो मेरे रकीब के पास था। अगर रकीब को मार देता तो इसका जिंदा दिल भी दफन कर देता, और फिर खाली वजूद मेरे किस काम का? वो जल्दी से कहते हुए कमरे से बाहर निकल गया। कमरे में मौजूद हमसा ने सोफे की पुष्ट से टेक लगाई थी। यकदम दिल बोझल हुआ था। इस पर अब अदराक हुआ था कि तैमूर ने अब तक शादी क्यों नहीं की थी। केमिस्ट्री लैब के अंदर गहमा गहमी का सा समा था। बहुत से स्टूडेंट्स वहाँ इकट्ठे हो चुके थे। कुछ को तो वाकई में कंपटीशन में हिस्सा लेना था, जबकि बाकी हाफा और हबूर की तरह वहाँ हाइद को सुनने आए थे। अभी तक हाइद वहाँ नहीं आया था। लैब काफ़ी बड़ी थी, जिसको 2 हिस्सों में तकसीम किया गया था और दोनों हिस्सों के दरमियान में शीशे की एक दीवार मौजूद थी। लैब के सारे आलात दाएं जानब रखे थे, जबकि सारे स्टूडेंट्स बाएं जानब मौजूद थे। शीशे की दीवार के एक जानब थोड़ी सी जगह खाली छोड़ दी गई थी, जिसके ज़रिए से कोई भी एक हिस्से से दूसरे हिस्से में जा सकता था। हाइद लैब में दाखिल हुआ तो वहाँ 25-30 स्टूडेंट्स को देखकर ठटका। उसने इतनी बड़ी तादाद की तवक्को नहीं की थी। सभी लोग हाइद को देखकर अलर्ट हो गए। सबको सलाम करता वो एक जाने मौजूद कुर्सी पर बैठ गया। हाफा और हबूर दानिस्ता तौर पर स्टूडेंट्स के पीछे खड़ी थी। हाइद ने एक नज़र संजीदा सब पर डाली। इनमें से सिर्फ 7-8 लड़के थे, जबकि बाकी लड़कियां ही थी जो सिर्फ सिंगिंग सुनने आई थी। जो यहाँ सिर्फ सिंगिंग सुनने आए हैं वो यहाँ से जा सकते हैं, और जो ट्रायल्स देने आए हैं वो यहीं रहें। मैं हर उस इंसान का ट्रायल लूँगा जो यहाँ रुकेगा। उसके संजीदा लहजे पर सबकी नज़रें एक दूसरे पर उठी। हाफा ने गुस्से से हबूर को देखा, मगर वो इसका हाथ दबाकर उसे चुप रहने का इशारा कर रही थी। आधे से ज़्यादा स्टूडेंट्स बाहर जा चुके थे। हबूर और हाफा अभी भी छुप कर खड़ी थी। लॉक द रूम, हाय ने एक जानब खड़ी लड़की से कहा, जो हबूर लोगों की क्लास फेलो थी। हबूर और हाफा के दिल की धड़कन तेज हो गई। अब वो बाहर कैसे निकलेंगी? ओके, स्टार्ट करें। सब लोग एक दूसरे के साथ खड़े थे। हायद ने दाएं जाने मौजूद लड़के से कहा, जिसने फौरन से गाना शुरू किया। दाएं से बाएं पहुंचने तक हायद को सिर्फ चंद लोगों की आवाज़ पसंद आई थी। कतार के पीछे खड़ी हबूर बेताबी और हाफा बेजारी से हायद के गाने का इंतजार कर रही थी। आप गलत गा रहे हैं। जाने कि उसने एक और लड़के को टोक दिया जो इसके पसंदीदा गाने के सारे सुर हिला चुका था, और हायद को यह बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी थी। सर, आप एक दफ़ा सुना देना। लड़की की इल्तिजा पर उसने कोफ्त से सबकी जानिब देखा, जो मिलकर सर हायद का नारा लगा रहे थे। वो बहुत कम वक्त में वो काफ़ी मकबूलियत हासिल कर चुका था। इसकी आवाज़ दिलनशीन, लहजा पुरकशिश। आंखें बंद किए वो मध्यम आवाज़ में गुनगुनाया था। हबूर ने गर्दन मोड़कर उसे देखना चाहा। लड़कियों की गर्दनों के दरमियान से देखती हबूर को अब हायद नजर आ रहा था। हबूर उसे देखे गई। बाकी सब इसकी आवाज़ के जादू में गुम हो चुके थे। इसके लफ्ज़ों में एक दर्द था। हेज़ल ब्राउन आंखों में अंबर आंखों को देखने की ख्वाहिश पैदा हुई, जिसके पट बंद थे। वो खामोश हो तो यूं लगा वहां कोई तिलिस्म सा बिखरा गया है, जिसका असर अभी भी बाकी था। अंबर आंखों के पटवा हुए तो सीधा हेज़ल ब्राउन आंखों से टकराई। चंद सांतों के लिए वक्त थम गया। वो दोनों बुत बने खड़े रहे। फिर अंबर आंखों में गुस्सा उदाया। इस लम्हे हेज़ल ब्राउन आंखों वाली लड़की हाफा का हाथ थामते नीचे झुकी। हाफा इस अचानक इफ्तितार पर बौखला गई। हबूर इसका हाथ थामे हुए खामोश रहने का इशारा कर रही थी। अब आप सब जा सकते हैं। मैंने सबके नाम नोट कर लिए। आप लोगों को बहुत जल्दी इत्तला दे दी जाएगी। वो एक साइड पर खड़े लड़कों को सबको जाता देख रहा था। एक एक करके सब लोग बाहर जाने लगे और आखिर में खाली कमरा हायद को मुंह चढ़ा रहा था। वो हैरान हुआ कि वो लड़की कहाँ चली गई। वो इसकी स्टूडेंट थी और काफ़ी अच्छा पढ़ने वाली थी। एकदम वो बाहर की जानिब बढ़ा। हबूर और हाफा शीशे के पार मौजूद सिंक के पीछे छुपी हुई थी। जब इन्हें लगा कि हायद और बाकी सब वहां से जा चुके हैं तो वो बाहर निकल आई। शीशे की दीवार को पार करते हुए हबूर हंस रही थी, जबकि हाफा इसे कोस रही थी। इससे पहले वो बाहर की जानिब बढ़ती इनके कदम रुक गए।
हाय जो बाहर खड़ा था अंदर दाखिल हुआ। एक के बजाय 2 लड़कियों को देखकर वो ठटका। हाफा और हबूर सर झुकाए खड़ी थी। मुझे आप दोनों से ये उम्मीद नहीं थी। हाफा का दिल किया कि ज़मीन फटे और उसमें समा जाए, जबकि हबूर भी सर झुकाए खामोशी से सुन रही थी। सर वी आर सॉरी। हबूर की मध्यम आवाज़ पर उसने अपना सर झटका। व्हाट सॉरी? अगर मैं आपको ना देखता तो शायद आप दोनों इस लैब में सुबह तक बंद रहती। अगर कोई हादसा पेश आ जाता तो कौन जिम्मेदार होता? यकीनन मैं। इसका बस नहीं चल रहा था, वरना इन दोनों को अच्छा सबक सिखाता। हाफा खामोश थी क्योंकि उसे मालूम था कि वह दुरुस्त कह रहा है। उसे हबूर की बात नहीं माननी चाहिए थी, जबकि हबूर की आंखें पानी से भर चुकी थी। उससे आज तक इतनी बातें किसी ने नहीं सुनाई थी। उसने माफ़ी भी तो मांगी थी, मगर वो इन्हें ही बातें सुनाई जा रहा था। इसकी आंखों में शिकवा फैलने लगा था। अगर आप लोगों को सिंगिंग सुननी ही थी तो पहले से परमिशन लेनी चाहिए थी। ऐसे छुपकर खड़े नहीं रहना चाहिए था। इसका लहजा अभी भी सख्त था। हबूर ने शिकवा कना नज़रों से उसकी जानिब देखा। यहाँ से जाएं। इसकी नज़रों को नज़रअंदाज करते हुए वो बोला। वो दोनों बाहर निकल गई। अब दोनों ग्राउंड की जानिब बढ़ रही थी। मुझे आज तक किसी ने इतना नहीं डांटा, हबूर रूहान सी आवाज़ में कह रही थी। अगर हमजा ये कहता ना तो मैंने इसका मुंह तोड़ देना था। खड़ूस, सड़ू, करेला, वो ऊंची आवाज़ में बोलती तेज तेज चल रही थी। ग्राउंड में पहुंचकर वो धप से एक बेंच पर आ बैठी। आगे पीछे हरकत करते हुए वो मुसलसल बड़बड़ा रही थी। हाफा ने लंबा सांस भरकर उसे देखा और उसके साथ आ बैठी। बस करो हबूर, वो ठीक कह रहे थे। वो मध्यम लहजे में बोली तो हबूर ने एक खफा नज़र इस पर डाली। तुम मेरी दोस्त हो या इनकी चमची? ठीक कह रहे हैं। उसने हाफा की नकल उतारी। क्या खाक ठीक कह रहे हैं? ऐसे ही फजूल में इतनी बातें सुना दी। और प्रोफेसर थे इसलिए चुप हो गई, वरना अच्छी खासी बातें सुनाती। मेरी इज्जत नफ्स मेरे लिए सबसे अव्वल है। हाफा ने तासुब से सर नफ़ी में हिलाया। तो मिस हबूर, आपकी इज्जत नफ्स उस वक्त घास लेने गई हुई थी जब आप वहाँ गई थी। एक तो खुद को भी जलील करवाया और दूसरा मुझे भी। आइंदा तुम चाहो कोई भी धमकी दो, मैं तुम्हारी कोई बात नहीं मानूंगी। इसकी बात पर हबूर खामोश हुई, वरना वो इतनी आसानी से खामोश कहाँ होने वाले थे। न जाने इतनी फजूल बातें इसके दिमाग में कहाँ से आती थी। अच्छा ना, आई एम सॉरी। कुछ देर बाद एक दूसरे से गिले शिकवे करती खारजी दरवाजे की जानिब वो बढ़ रही थी। अपने कमरे में दाखिल होते हुए हातिम के कदम रुक गए। कमरे के वस्त में मौजूद पलंग नुमा बेड पर इसकी माँ विराजमान थी। वो ज़रा मुहतात अंदाज में आगे बढ़ा तो इनका नीम रुख वाज़ेह हुआ। इनके हाथ में मौजूद चीज़ को देखकर उसने अपनी आंखें मींच लीं। सूफिया बेगम ने उसे अपने पास खड़ा पाकर आहिस्तगी से अपना सर उठाया था। इनकी नज़रों में छुपे शिकवे को देखकर वो उनके पास बैठ गया। सर झुकाए हातिम ने आहिस्तगी से इनके हाथ से उस चीज़ को निकाला और फिर दोनों हाथों को अपनी गिरफ्त में ले लिया। इनकी पुरशुकवा निगाहें अभी तक हातिम पर जमी थी। मुझे माफ़ कर दें। बेहद नरम लहजे में नाराज़गी दूर करने की कोशिश की गई। उसे मालूम था कि इसकी गलती। सूफिया बेगम की निगाहें झुकी थीं। वो आज इनका हर शिकवा, हर तंज सुन सकता था। उसकी माँ साबरा थी और आज उसने इनके बर्दाश्त को ललकारा था। बहुत बुरा किया था। आई एम सॉरी माँ, मैं अपना नाम तब्दील नहीं करवा सकता था। मध्यम लहजे में माफ़ी मांगी गई। सूफिया बेगम के हाथ अभी भी हातिम की गिरफ्त में थे। उन्होंने अपने हाथों को नहीं छुड़वाया था, तो इसलिए अपने बाप का नाम तब्दील कर लिया। लहजे में तंज था। इनकी आवाज़ कांपी थी, लर्जी थी, दिल रोया था। इन्हें हातिम से इस चीज़ की तवक्को बिल्कुल नहीं थी। उन्होंने हातिम की गिरफ्त से अपने हाथ निकाले और पलंग पर मौजूद शनाख्ती कार्ड को उठाया, जहां हातिम अब्दुल रहमान की जगह हातिम अब्दुल वदूद लिखा नजर आ रहा था। क्या मिला तुम्हें ये करके? उनकी आंखें नम हुई। माँ, अगर मैं अपने बाप के नाम के साथ वहां जाता तो वो लोग मुझे फ़ौरन पहचान लेते। इसमें हिम्मत नहीं थी कि वो अपनी माँ की नम आंखों में देखता। वाह, कल तक दुश्मन का सामना करने की बातें करने वाला हातिम अब्दुल रहमान आज हातिम अब्दुल वदूद बनकर अपने दुश्मनों से छुपना चाहता है। इनका जुमला हातिम को तीर की तरह अपने दिल में चुभता हुआ महसूस हुआ। उसने सख्ती से अपनी आंखें मींच लीं। मैं इनसे छुपना नहीं चाहता, बस वहाँ रहकर कुछ वक्त आज़ाद रहना चाहता हूँ। इनके सीने में जलन होने लगी। और मैंने अपना नाम तब्दील नहीं करवाया, बस अपने दादा का नाम अपने नाम के साथ जोड़ा है। उसने सर उठाकर सूफिया बेगम की आंखों में देखा जो मद्धम पड़ चुकी थी। वो ये बात कैसे भूल गई? हातिम ने दोबारा से सूफिया बेगम के हाथों को थामा और अकीदत से इन पर अपने लब रख दिए। चंद में इनके हाथों को अपने सीने से लगाए बैठा रहा। न जाने ये लम्स कितने दिनों तक उसके साथ था।
صوفیہ بیگم خاموشی سے اپنے خوبرو بیٹے کو دیکھتی رہی۔ سب سے پہلے کہاں جاؤ گے؟ ان کی آواز پر وہ ہوش میں آیا۔ الفاظ سماعت تک پہنچے اور پھر اسے سوال سمجھنے میں چند لمحے لگے تھے۔ جہاں مجھے جانا چاہیے اور آپ کو اچھے سے معلوم ہے کہ مجھے کہاں جانا ہے۔ صوفیہ بیگم لمبا سانس بھر کر رہ گئی۔ حاتم نے اپنا سر صوفیہ بیگم کی گود میں رکھ دیا اور اپنی آنکھیں موند لیں۔ صوفیہ بیگم کے ہاتھ ابھی بھی اس کی گرفت میں تھے۔ وہ نہایت مضبوطی سے ان ہاتھوں کو تھامے ہوئے تھا، جیسے کوئی متاع عزیز ہو، جیسے کوئی بچہ رات کے وقت اپنی ماں کا پلو تھامتا ہے۔ میں بھی ان کی قبر پر جانا چاہتی ہوں، وہ پلنگ سے ٹیک لگائے ہوئے بولی۔ میں آپ کو بہت جلد ادھر لے جاؤں گا، پر ابھی نہیں۔ ماں کے لفظ کو محسوس کرتے ہوئے وہ پر امید لہجے میں کہہ رہا تھا۔ وہ دونوں جیسے ساری دنیا سے کٹ کر ایک دوسرے سے کچھ شکوے کر رہے تھے، کچھ امیدیں بانٹ رہے تھے۔ ماں، اگر کوئی انسان اچھا کام کرتے ہوئے قتل ہو جائے تو کیا وہ شہید کہلائے گا؟ صوفیہ بیگم کا دل کانپ اٹھا۔ انہیں اچھے سے معلوم تھا کہ حاتم ان سے یہ سوال کیوں کر رہا تھا۔ خاموشی کا دورانیہ بڑھتا جا رہا تھا۔ بتائیں نا، اس نے آنکھیں کھول کر صوفیہ بیگم کی جانب دیکھا جن کے رخسار پر آنسو بہہ رہے تھے۔ حاتم کی آنکھیں بھی سرخ ہو چکی تھیں، اس کے چہرے پر مسکراہٹ چھائی تھی۔ وہ اٹھ بیٹھا اور دھیرے سے ان کے آنسو صاف کیے۔ ایک شہید کی بیوہ اتنی کمزور تو نہیں ہوتی۔ آپ بہت بلند حوصلہ ہے ماں، اللہ آپ کا حوصلہ ہمیشہ بلند رکھے۔ انہیں دلاسا دیتے ہوئے اس نے ان کا سر اپنے کندھے سے ٹکا دیا۔ مگر میں ایک ماں بھی ہوں حاتم۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ حاتم انہیں کس چیز کے لیے تیار کر رہا تھا۔ ماؤں کے دل اپنی اولاد کے دلوں سے جڑے ہوتے، انہیں سب سمجھ میں آتا ہے کہ اولاد کیا چاہتی ہے۔ حاتم، صاف صاف بولو کہ کہنا کیا چاہتے ہو۔ ان کی خاموشی پر وہ خائف ہوئی تھی۔ ماں، میں اپنے مقصد میں کامیاب ہونے کی پوری کوشش کروں گا، مگر میں اپنی سلامتی کا وعدہ نہیں کر سکتا۔ مجھے نہیں معلوم کہ میں وہاں سے زندہ لوٹوں گا یا نہیں، مگر میں آپ کو صبر کی وصیت کرتا ہوں۔ ایک آنسو حاتم کی آنکھ سے نکلا اور چہرے پر بہہ گیا۔ وہ بیٹا اپنی ماں کو اس خسارے پر صبر کا کہنے کے لیے کہہ رہا تھا، جس کے بارے میں سوچنا بھی ان کے لیے محال تھا۔ ایسی باتیں مت کرو حاتم۔ وہ جانتی تھی کہ حاتم انہیں آئینہ دکھانا چاہتا ہے، مگر ایسی کسی کی حقیقت سے روشناس نہیں ہونا تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں بہت سی غلطیاں کی ہیں ماں، مگر وہاں جانے سے پہلے میں ان غلطیوں کو سدھارنا چاہتا ہوں۔ آپ میری مدد کریں گی نا؟ اس نے جواب طلب نظروں سے صوفیہ بیگم کی جانب دیکھا، جنہوں نے جھٹ سے اس بات میں سر ہلایا، مگر وہ سوچ نہ سکی کہ حاتم کن غلطیوں کی بات کر رہا تھا۔ میں اپنے لیے کچھ نہیں کر پایا ماں، میں صرف اپنے لیے کچھ نہیں کر پایا۔ صوفیہ بیگم کو حیرت بھرا سکون محسوس ہو رہا تھا۔ وہ کبھی اتنا نہیں بولتا تھا، مگر آج وہ اپنے دل کی باتیں کر رہا تھا۔ کیسی مدد چاہیے حاتم؟ اس نے صوفیہ بیگم کی آنکھوں میں دیکھا۔ بس آپ مجھے غلط مت سمجھیے گا، میں جو کچھ کروں گا سب کے بھلے کے لیے کروں گا۔ انہیں اس دفعہ سمجھ نہیں آئی تھی کہ وہ انہیں مینپولیٹ کر رہا ہے یا آنے والے وقت کے لیے خبردار کر رہا ہے۔ ان باتوں کو چھوڑو، آؤ کھانا کھاتے۔ انہوں نے اس کا خیال بٹانے کی خاطر موضوع تبدیل کر ڈالا۔ اتنا تو وہ بھی جانتی تھیں کہ حاتم کچھ غلط نہیں کرے گا، وہ ان کی پرورش پر داغ نہیں آنے دے گا۔ صوفیہ بیگم کی بات پر حاتم پھیکا سا مسکرا دیا۔ ہاں، آنکھوں میں اداسی سی تھی، مان کے ٹوٹنے کی اداسی۔ ابھی تک ناراض ہو؟ اسپیکر سے ابھرتی آواز حافہ کی سماعت سے ٹکرائی۔ اس نے ہلکا سا سر جھٹک کر چولہے پر دھری کیتلی کو دیکھا جس میں موجود پانی پتی کا رنگ پکڑ رہا تھا۔ میں نے ناراض رہ کے کیا کرنا ہے، جب مجھے پتا ہے کہ تم نے مجھے منانا ہی نہیں ہے۔ مدھم آواز میں بولتے اس نے سلیب سے ٹیک لگائی، وقفے سے ایک نظر ابلتے پانی پر بھی ڈال لیتی تھی۔ ہاں تو مجھے منانا نہیں آتا، اپنے کمرے میں ٹہلتی حبور خفگی بھرے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ غلطی بھی اسی کی تھی اور خفگی بھی وہی دکھا رہی تھی۔ حبور تھی نا، سیکھ لو، اگلی دفعہ نہیں مانوں گی۔ کیتلی میں دودھ اور چینی ڈالتے ہوئے مسکرائی تھی۔ دودھ سنہری ہونے لگا۔ اچھا نا، تمہیں پتہ مجھے خڑوس پر کتنا غصہ آ رہا ہے، ایسے ہی اس نے مجھے باتیں سنا دی۔ بالکنی کا دروازہ کھولتے وہ باہر داخل ہوئی۔ ٹھنڈی ہوا کا جھونکا اس کے چہرے سے ٹکرایا تو سنہری زلفیں بکھر گئیں۔ ایک ہاتھ سے موبائل پکڑے جبکہ دوسرے ہاتھ سے چادر کا سرا شانے پر درست کرتے ہوئے وہ کرسی پر براجمان ہو گئی۔ بس کرو حبور، انہیں اپنے دماغ پر اتنا سوار مت کرو۔ موبائل کو اسپیکر پر ڈال کر وہ کپوں میں سنہری چائے انڈیلنے لگی۔ اپنی بالکنی میں بیٹھی حبور کے ابرو سکڑے تھے۔ میں کہاں انہیں دماغ پر سوار کر رہی ہوں؟ دیکھو حبور، انہوں نے جو کیا وہ ٹھیک کیا، اگر وہ ہمیں بند کر کے چلے جاتے تو کیا ہوتا؟ ان کا کام ہمیں سمجھانا تھا اور انہوں نے وہی کیا۔
تم خواہ خواہ میں اپنا دماغی سکون برباد مت کرو۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ کچن کے دروازے پر ہادی نمودار ہوا۔ وہ بولتی بولتی رک گئی۔ حبور، تم 1 منٹ رکو، میں بات کرتی ہوں۔ موبائل رکھتے ہوئے وہ ہادی کی جانب ہوئی اور سوالیہ نظروں سے اسے دیکھا، جس نے آگے بڑھتے ہوئے ٹرے اٹھا لی اور اس میں سے ایک کپ اٹھا کر حافظ کو تھما دیا۔ میں یہ سرو کر دوں گا، آپ حبور آپی سے بات کریں۔ ہادی کی آواز اپنی بالکنی میں بیٹھی حبور تک بھی پہنچی تھی۔ ہادی مسکراتے ہوئے کچن سے نکل گیا تو حافظ نے اپنا سر جھٹکا۔ وہ ایک ہاتھ میں موبائل پکڑے جبکہ دوسرے ہاتھ میں چائے کا کپ تھامے آنگن میں موجود سیڑھیوں کی جانب بڑھ رہی تھی۔ دونوں جانب خاموشی چھائی تھی۔ سب سے اوپر والی سیڑھی پر بیٹھ کر اس نے ایک نظر آسمان کو دیکھا اور چند لمحی سانسیں کھینچی۔ خوشگواریت کا احساس اس کے اندر جاگا تھا۔ ہاں حبور، ہم کیا بات کر رہے تھے؟ ساتھ والے گھر کے آنگن میں ایک نظر ڈالنے کی کوشش کرتے دل کو اس کے دماغ میں ڈپٹا اور وہ فوراً سے سیدھی ہو بیٹھی۔ چھوڑو یار، مٹی ڈالو، میں اس بارے میں سوچ نہیں رہی۔ وہ بھی تو بنا اجازت اس کی سوچوں میں داخل ہو گیا تھا اور اوپر سے سگما بنا پھرتا ہے، کھڑوس کہیں کا۔ بس حبور، اس نے بمشکل اپنے آپ کو ڈپٹا۔ ڈال دی مٹی، حافظ نے چائے کا گھون بھرتے ہوئے کہا۔ یار ویسے کھڑوس اچھا گاتے ہیں۔ جو کچھ دیر پہلے اپنے موضوع کو بند کر رہی تھی پھر سے شروع ہو چکی تھی۔ اس کی سوچیں لمحے بھر میں بے قابو ہوئی تھی۔ حافظ نے گہرا سانس بھرا۔ حبور بس کرو، وہ تھکے سے لہجے میں بولی اور دیوار سے ٹیک لگا دی۔ یار کیا بس کروں؟ انسان کو اپنی سوچوں پر قابو پانا آنا چاہیے، ورنہ اس کا بات کا پتہ نہیں لگتا کہ کب اور کیسے دماغ پر سوار رہنے والے لوگ دل کے مکین بن جاتے ہیں۔ آسمان پر تیرتے بادل چاند کے ساتھ آنکھ مچولی کھل رہے تھے۔ اس کی بات پر حبور سیدھی ہو بیٹھی۔ کیا مطلب؟ دل میں موجود چور ذرا محتاط ہوا۔ بس تم سر ہائد کے بارے میں زیادہ مت سوچا کرو۔ حبور نے نہ سمجھی کے عالم میں موبائل کی جانب دیکھا۔ حافظ یہ کیوں کہہ رہی تھی؟ یکدم اسے حمزہ کا خیال آیا اور ساتھ میں اس کی صبح والی حرکت بھی یاد آئی۔ وہ سارا واقعہ حافظ کو سنا نہ دیتی تب تک اسے سکون نہیں ملنا تھا۔ اب وہ حافظ کو ساری بات بتا رہی تھی جبکہ حافظ گھونٹ گھونٹ بھرتے چائے اپنے اندر اتارتی جا رہی تھی۔ تمہارا کزن پاگل واگل تو نہیں ہے؟ ویسے تم نے 1 کروڑ کا کیا کیا؟ حبور کا کہکہا بلند ہوا۔ پاگل تو وہ ہے، وہ میں نے ڈونیٹ کر دیے اور میرا یہ پاگل کزن تمہیں اپنی بیوی بنانا چاہتا ہے۔ ویسے اگر تم حویلی کی بہو بن گئی تو میرا بھی فائدہ ہی ہے، ہم دونوں مل کر حمزہ کی ناک میں دم کیا کریں گے۔ وہ خود بھی حافظ کو حویلی کی بہو بنانا چاہتی تھی مگر حمزہ کو دھمکانا بھی تو ضروری تھا۔ حافظ نے اس کی بات پر دل ہی دل میں استغفار پڑا تھا۔ خالی کپ کو سیڑھی پر رکھتے ہوئے اس نے پھر سے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا لی۔ حبور صاحبہ، اب مجھے آپ ہی پاگل لگ رہی ہیں۔ میری منگنی ہو چکی ہے اور گریجویشن کے بعد میری شادی کر دی جائے گی، اس لیے براہ مہربانی آپ اور آپ کا وہ پاگل کزن ایسے خواب دیکھنا بند کر دیں۔ اس نے نہایت آرام سے اسے حقیقت دکھانی چاہیے۔ دوسری جانب حبور مسکرائی تھی۔ تو حافظ صاحبہ، آپ سے کس نے کہا کہ حمزہ شاہ آپ سے دستبردار ہو رہا ہے؟ جتنا میں اسے جانتی ہوں نا، وہ تمہارے لیے ہر حد کو پار کر دے گا۔ جہاں حمزہ کو اپنا فائدہ نظر آتا ہے وہاں وہ صحیح، غلط، جائز اور ناجائز نہیں دیکھتا۔ اس کی بات پر حافظ خاموش رہے گی۔ کیا وہ واقعی میں اس کی خواہش بن گئی تھی؟ اگر اسے تمہارے منگیتر کو مارنا بھی پڑے گا تو وہ قتل سے بھی گریز نہیں کرے گا۔ حافظ کا دل کانپ اٹھا۔ اس کی وجہ سے قتل ہو جائے گا؟ نہیں حبور، مجھے تنگ مت کرو۔ میرے گھر والے نہیں مانیں گے اور میں بھی نہیں مانوں گی۔ میں کسی ایسے انسان کے ساتھ اپنی زندگی نہیں گزار سکتی جسے صحیح غلط اور کی تمیز ہی نہ ہو۔ میرا یہ بات سوچ سوچ کر ہی دم گھٹ رہا ہے۔ اس نے گہرے چند سانس دے کر خود کو نارمل کیا اور پھر ایک نظر ساتھ والے گھر پر ڈالی جہاں سے امڑتی مدھم روشنیوں سے دکھائی دے رہی تھی۔ وہ روشنیاں اس کے آنگن کی نہیں تھی، وہ آنگن اس کا نہیں تھا۔ پھر اس نے موبائل کی جانب دیکھا۔ وہ اپنی محبت کے بغیر رہ سکتی تھی مگر حمزہ شاہ جیسے انسان کے ساتھ ہرگز نہیں۔ اسے حمزہ سے ناگواریت اور کراہیت محسوس ہونے لگی۔ یار حافظ، وہ شاگر کا اگڑا سردار ہے، اس کے پاس سب کچھ ہے۔ حافظ سے بتا نہیں پائی کہ صرف دولت سب کچھ نہیں ہوتی، یا کم از کم حافظ کے لیے یہ دولت کو معنی نہیں رکھتی۔ اس کے پاس نگاہوں کو جھکا لینے کا ہنر نہیں ہے۔ لہجے میں ہلکی سی تلخی تھی۔ اسے حمزہ کی بے قابو نظریں یاد آئی تھی۔ اس نے فوراً سے اپنا سر جھٹک دیا۔ حبور اس کی بات پر خاموش ہو گئی۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ حمزہ نے بابا حضور سے بات کی تھی یا نہیں، اور اسے یہ بھی نہیں پتا تھا کہ بابا حضور حافظ کو بہو بنانے کے لیے مانیں گے یا نہیں۔ اس نے لمبا سانس لیا۔ مطلب حمزہ کو بھی یہ مقدمہ بابا حضور کی عدالت میں بھی لڑنا تھا۔
اچھا حافہ تم پریشان مت ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ وہ بھی بول ہی رہی تھی کہ حافہ نے اس کی بات کاٹ دی۔ میری بات کان کھول کر سن لو حبور، اگر تمہاری ایک پاگل کزن نے میرے خاندان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو میں اسے نہیں چھوڑوں گی، وہ اسپاٹ لہجے میں بولی تھی۔ اپنی بالکنی میں بیٹھی حبور اس کی بات پر سنجیدہ ہونے کے بجائے مسکرا اٹھی۔ یہی تو وہ چاہتا ہے کہ تم اسے مت چھوڑو۔ حافہ کی تیوری چڑھ چکی تھی۔ شٹ اپ حبور۔ حبور کا کہکہا بلند ہوا تھا۔ حافہ کو غصے میں دیکھنے کا موقع اسے شاذ و نادر ہی ملتا ہے۔ اچھا سوری یار، تم یہ بتا، تمہیں کسی سے محبت ہوئی؟ مطلب کیسے ہوتی ہے؟ اس کے سوال پر حافہ نے ساتھ والے گھر کے آنگن میں دیکھنے کی جرت نہیں کی تھی۔ حبور اب جواب کی منتظر تھے۔ بتاؤ نا، ایک تو لوگ اتنے مشکل سوال اتنی آسانی سے پوچھتے ہیں اور پھر جواب ڈھونڈنے کے لیے وقت بھی نہیں دیتے۔ یہ کہاں کا انصاف ہے؟ حافہ یہ بات محض سوچ کر رہ گئی۔ حافہ کے مدھم جواب پر حبور اچھلی۔ کیا واقعی میں اس کی بے رنگ کی دوست کو محبت ہوئی تھی؟ مگر اس محبت نے اس کی زندگی میں رنگ کیوں نہیں بکھیرے تھے؟ وہ فراموش کر گئی کہ صرف گلاب کا رنگ سرخ نہیں ہوتا بلکہ لہو کا رنگ بھی سرخ ہوتا ہے۔ کس سے؟ پرجوش آواز میں پوچھا گیا۔ اس بات سے کیا فرق پڑتا ہے کہ کس سے ہوئی؟ جس سے بھی ہوئی اس کی شادی ہو چکی ہے۔ اب اعتراف کر ہی چکی تھی تو یہ بتانے میں بھی کیا اعراض برت تھی؟ حبور نے بے دلی سے واپس کرسی سے ٹیک لگا دی۔ کیا اسے کبھی بتایا؟ نہیں، میں محبتوں میں اقرار پر یقین نہیں رکھتی۔ حافہ کی بات پر حبور نے برا سا منہ بنایا۔ کیوں بھائی، اقرار کر لینا چاہیے، کیا معلوم اگلا انسان بھی آپ سے محبت کرتا ہو؟ وہ اسے سمجھداری سے بتا رہی تھی جیسے نہ جانے کتنے تجربے کر چکی ہوں۔ اگر وہ مجھ سے محبت کرتا ہوتا تو کسی اور سے شادی نہ کرتا۔ نہ جانے کہاں سے اس کے لہجے میں اداسی امڑ آئی۔ ایک دم دل ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا۔ اچھا، تم نے مجھے بتایا نہیں کہ محبت کیسے ہوتی ہے؟ حافہ نے اس سوال پر گہرا سانس بھرا۔ پوچھ تو ایسے رہی تھی جیسے حافہ نے محبت نامی مضمون میں پی ایچ ڈی کر رکھی ہو۔ تم جیسے کچھ دیر پہلے سرحائد کو سر پر سوار کر رہی تھی نا، اگر ایسے ہی انہیں سوچتی رہی تو وہ دن بھی دور نہیں جب تم ان کی محبت میں بری طرح گرفتار ہو چکی ہوگی۔ کھٹ سے کہتے ہوئے اس نے کال کاٹ دی، جبکہ حبور حیرت کے عالم میں آنکھیں پھیلائے اپنے موبائل کو دیکھ رہی تھی۔